بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز کے مستحبات ہم ذکر کر رہے ہیں. نمبر ایک، اگر چادر اڑے ہو تو کانوں تک ہاتھ اٹھانے کے لیے مردوں کو چادر سے ہاتھ نکالنا چاہیے. نمبر دو، جہاں تک ممکن ہو کھانسی کو روکنا چاہیے. اگر کسی کو کھانسی آ رہی ہو تو چاہیے کہ جتنا وہ روک سکتے ہو کھانسی کو روکے رکھے. نمبر تین، اگر کسی کو جمائی آئے تو منہ بند رکھنا چاہیے. اگر ذہن میں یہ خیال آئے کہ کسی بھی نبی کو جمائی نہیں آئی تو جمائی خود بخود چلی جاتی ہے. نمبر چار، کھڑے ہونے کی حالت میں سجدہ کی جگہ اور رکوع میں قدموں پر اور سجدہ میں ناک پر اور قیدہ میں گود میں اور سلام کے وقت کاندھوں پر نظر رکھنا. یعنی یہ مستحب ہے کہ اگر کوئی شخص نماز کے لیے کھڑا ہو تو سجدہ کی جگہ پر نظر رکھے، اور اگر رکوع میں ہو تو قدموں پر نظر رکھے، اور اگر سجدہ میں ہو تو ناک پر نظر رکھے، اور اگر قیدہ میں ہو تو گود پر نظر رکھے، اور اگر سلام پیر رہا ہو تو اپنے کندھوں پر نظر رکھے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین.